کروں اولاد کے تعلق سے کہ اولاد کو جو لوگ بہت نعمت سمجھتے ہیں اور ان کی تربیت کی فکر نہیں کرتے، یاد رکھے سورۃ الانفال کی آیت نمبر 28 انہیں آگاہ کر رہی ہے، رب نے بڑی ہی بڑی بہت بڑی حقیقت بیان کرتے ہوئے فرمایا، بسم اللہ الرحمن، انما اموالکم و اولادکم فتنہ واللہ عندہ اجر عظیم، کہ انسانوں اس حقیقت کو گرہ میں باندھ لو اور یہ حقیقت اپنے سامنے ہمیشہ رکھو کہ یہ جو تمہیں مال و دولت دی گئی ہے اور یہ جو اولاد تمہیں دی گئی ہے، در حقیقت فتنتن، یہ تمہارے لیے آزمائش کا سامان ہے، تمہارا امتحان ہو رہا ہے اس اولاد کے متعلق، تم امتحان میں مبتلا ہو، اور اللہ رب العالمین کے یہاں بہت بڑا اجر ہے، یعنی اگر اس مال و دولت کو اور اس اولاد جیسی نعمت کو صحیح انداز میں اس کی تربیت کرو گے تو اللہ رب العالمین کے یہاں بہت بڑا اجر ہے۔